بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب الله مثلا رجلين احدهما ابكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه اينما يوجه لا ياتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والارض وما امر الساعه الا كلمح البصر او هو اقرب ان الله على كل شيء قدير من لا تعلمون وجعل لکم السمع والابصار والافید لعلکم تشکرون صدق اللّہ العظیم آیت نمبر پچھتر سے لے کر آیت نمبر اٹھتر تک سورہ نحل ہے اور چودماں سفارہ ہم سماعت کریں گے ودرب اللہ مثلا بیان فرمائی اللہ تعالیٰ نے ایک اور مثال راج لئی نے دو آدمیوں کی احدہما ابکم ایک دو آدمیوں کی مثال ہم کل سن چکے ہیں اور دو آدمیوں کی مثال آج سنیں گے اور یہ بیان کس نے فرمائی بولیے کس نے فرمائی اللہ نے بیان فرمائی اللہ تعالیٰ بھی کسی کو کوئی بات آسانی سے سمجھانے کے لیے مثال سے سمجھاتے ہیں جس طرح کل ہم نے سنا اسی طرح آج کل دو بندوں کی مثال تھی آج پھر دو بندوں کی کیا آحاد ہو اب کم ان میں سے ایک گونگا تھا ایک کیا ہے گونگا لا یقدر رو علا شی کسی چیز کی قدرت نہیں رکھتا با کل اعلیٰ مولا ہو وہ بوجھ ہے اپنے آقا پر اپنے مالک پر کیا ہے وہ نہ کچھ کر سکتا ہے نہ سن سکتا ہے بس جہاں جو کرنا ہے اس کے مالک اس کی رہنمائی کرنی ہے رو بخیر جہاں کہیں وہ اس نکمے کو بھیجتا ہے وہ واپس نہیں آتا کسی بھلائی کے ساتھ یعنی جہاں بھیجتا ہے تو خیر ساتھ لاتا ہی نہیں شر ہی شر لے کے آتا ہے حال یستوی پھر سوال ہو رہا ہے کیا وہ برابر ہو سکتا ہے یہ نکمہ گونگا ہے اور جہاں جاتا ہے اور ہے بھی گوں گا ہے بھی اور جہاں جاتا ہے خیر سے نہیں آتا ہو بابا میں ہی آمرو وہ شخص جو حکم دیتا ہے عدل کے ساتھ وہ اعلیٰ سراۃ مستقیم وہ رائے راست پر گامزن ہے یعنی یہ برابر ہو سکتے ہیں یہ دونوں جو عدل پہ بھی ہے اور رائے راست پہ مختلف. کون ہے ولی اللہ غیب السماوات ولاد اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے آسمانوں اور زمینوں کی مخفی باتوں کو غیب کی باتوں کو کون جانتا ہے اللہ تعالی. اللہ تعالی. وما امر آت الا قلم حل <الْبَصَر> اور نہیں قیامت برپا ہونے کا معاملہ مگر جیسے آنکھ تیزی سے جھپکتی ہے یعنی اتنی تیزی سے قیامت قیم ہونے والی ہے اور وہ اقرب یا اس سے بھی جلدی یعنی جس قیامت کو تم کتنا دور سمجھتے ہو وہ قیامت تو قلم حل بسر آ کے جھپکنے او ہو باکرب یا اس سے بھی زیادہ قریب ہے اب آگ کے جھپکنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے فرمایا اس سے بھی قریب ہے ان اللہ کل کلشین قدیر بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے ہر چیز پر واللہ اللہ من بطون کم اللہ تعالیٰ نے تمہیں نکالا ہے تمہاری ماؤں کے شکموں سے لاتم اس حال میں کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے السمع اور بنائے تمہارے لیے کان آنکھیں اور دل تاکہ ان بیش بہا نعمتوں پر لعلکم تشکرون تم شکر ادا کر سکو یہ ساری نعمتیں اللہ نے کیوں دیں نراض ہو کیا ہیں گھر سے تاکہ ہم کیا کر سکیں یعنی جنہیں یہ نعمتیں دی ہیں ان کا حق بنتا ہے کہ وہ کیا کریں شکر ادا کریں مشرقین جو خدائی اور عبادت میں اپنے بتوں کو بھی اللہ جل مجدہ کا مثیل سمجھتے تھے ان کی حماقت کو واضح کرنے کے لیے ایک اور مثال مثال فکر فرمائی فرمایا ایک شخص ہے جو پیدائشی طور پر گونگا بھی اور بہرہ بھی اسے کس چیز پر کوئی اختیار حاصل نہیں وہ اپنے رفقاء پر صرف بوجھ ہے اور قدم بھی ایسے سبز ہیں کہ جس کام کے لیے بھیجا جاتا ہے وہ نامراد لوٹتا ہے اس کے مقابلے میں ایک اور شخص ہے جو عدل و انصاف قائم کرنے کے لیے سرگرم عمل رہتا ہے اس کا کوئی قدم راہ ہدایت سے ادھر ادھر نہیں اٹھتا اے مشرق تم ہی بتاؤ یہ دونوں ایک جیسے ہیں اگر یہ دونوں انسان ہوتے ہوئے ایک جیسے نہیں تو تمہارے اسنام اوسان جو اس منحوس غلام سے بھی گئے گزرے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہم پلا کیسے ہو سکتے ہیں وہ بتوں کو اللہ کے برابر کھڑا کرتے تھے نا تو اللہ تعالیٰ نے مثال دے کے انہیں ایک بات سمجھائی کہ بھائی ایک طرف ایک گونگا ہے جو بوجھ ہے اور جہاں جاتا ہے شر پھیلا کے آتا ہے خیر اس کے پلے ہے کوئی نہیں ایک دوسرا مقابلے میں ایک اور بندہ ہے جو عدل و انصاف قائم کرتا ہے ہدایت پہ ہے جہاں جاتا ہے خیر بانٹتا ہوا نظر آتا یہ دونوں برابر ہیں انہوں نے کہا نہیں جی کہا جب یہ بندے ہونے میں دونوں برابر نہیں ہیں تو وہ جو تم الو کے پٹھے بت بنا کے بیٹھے ہو یہ کیسے میرے برابر ہو سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے مثال دینے کا طریقہ سمجھے آپ کسی بندے کو کوئی بات سمجھ نہ آ رہی ہو تو اس کو مثال سے سمجھانا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کسی کے انسان کی کھوپڑی تک ایک پیغام پہنچانے کا میں ایک چھوٹی سی مثال کے ساتھ اس کو اور آپ کو واضح کر دیتا ہوں دونوں ایک جیسے اگر یہ دونوں انسان ہوتے ہوئے ایک جیسے نہیں تو تمہارے اسنام یعنی بت جو اس منحوس غلام سے بھی گائے گزرے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہم پلک کیسے ہو سکتے ہیں تاکہ تم انہیں الہ بھی مانو اور ان کی عبادت بھی کرو اور یہ صرف اللہ کا حق ہے حضرت ابن عباس سے مروی آپ نے فرمایا یہاں بھی کافر اور مومن کی مثال بیان کی گئی ہے پیچھے بھی کافر اور مومن کی مثال تھی یہاں بھی کافر اور مومن کی مثال بیان کی گئی ہے سابقہ آیات میں بتوں کی بے بسی اور اللہ تعالیٰ کی عظمت و کمال کو بڑے دل نشین پیرائے میں مثالیں دے کر سمجھا دیا گیا اب اللہ تعالیٰ کے علم اور قدرت کی دلیل پیش کی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وہ ذات ہے کہ آسمانوں اور زمینوں کے تمام غیبوں کو جاننا اسی کے ساتھ مخصوص ہے کوئی بندہ یہاں سے یہ نہ سمجھ کے اٹھے کہ اللہ ہی صرف غیب جانتا ہے کوئی بندہ یہ نہ لے کے اٹھے بلکہ ہم یہ قرآن مجید کی تفسیر میں چند دن پہلے سیکھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے غیبوں پر اپنے محمد کو بھی مطلع کر رکھا ہے یہ عقیدہ پلے باندھ لیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے غیب کے علم پہ اپنے محمد کو بھی متعلق سبحان بولیے سبحان مطلع بولیے کر رکھا ہے اللہ کی مرضی ہے عقیدہ کیا ہے عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کا جو غیب ہے وہ اس کا اپنا ہے وہ اس کا کیا ہے اپنا اپنا ہے جو رسول اللہ کو غیب دیا گیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے ہے رسول اللہ کا غیب کیا ہے عطائی کی ہے عطا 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 اور اللہ کا کیا ہے ذاتی ہے اب ایک چیز کسی کی ذاتی ہو اور ایک چیز کسی کی عطائی ہو عموماً سفر میں جاتے کہیں کوئی گاڑی غلط طریقے سے چلا رہا ہو نا تو ہم کیا کہتے ہیں یہ اس کی اپنی پتہ چل جاتا ہے اپنی چیز کی اور قدر ہوتی ہے دوسرے کی لیکن جو نسلی ہوتے ہیں نا وہ اپنی چیز سے بھی زیادہ دوسرے کی چیز کو سنبھال کے رکھتے ہیں اب دیکھیے حروف مقطعات ہیں قرآن علوم میں فلامی میں اب اگر مجھے بھی پتہ نہیں لامیم کا معنی کیا ہے آپ کو بھی پتہ نہیں علی لامیم کا معنی کیا ہے امتی کو بھی پتہ نہیں علیف لامیم کا معنی کیا ہے اور نبی کو بھی پتا نہیں علی لامیم کا معنی کیا ہے تو پھر کیا فرق رہا کوئی فرق رہا لیکن نبی اور امتی میں یہی تو فرق ہوتا ہے کہ نبی نبی ہوتا ہے امتی امتی ہوتا ہے مخلوق ہونے میں برابر ہوتے ہیں لیکن نبی نبی ہوتا ہے امتی اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو سب کچھ دیا ہوتا ہے ہر چیز سے اسے متعلق کیا ہوتا ہے یہ کل ہم آدھی سے بھی سن چکے ہیں دو تین دن پہلے تو اس لیے اس میں تھوڑا سا ہمیں فرق کرنا چاہیے کوئی انسان اپنے آواز کے ذریعے یا اپنی عقل کے زور سے ان کو نہیں جان سکتا غیب اسے کہتے ہیں جس کا ادراک نہ حواظ سے ہو سکے اور نہ عقل سے مالا ادرک بلحص وم بلاقل غیب پر مطلع ہونے کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود کسی کو غیب پر مطلع کر دے لاغیبا خد الغرو تا اللہ ب تعلیم ہی یعنی اللہ تعالیٰ کی تعلیم کے سوا کوئی بھی غیب نہیں جان سکتا تفسیر مظہم میں اللہ میں ابن کثیر لکھتے ہیں کہ علم غیب اللہ تعالیٰ کے ساتھ مختص ہے کوئی بھی اس پر آگاہ نہیں ہو سکتا سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ خود آگاہ فرما دے تو ہم یہ ہمارا یقیدہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محمد کو اور جسے اللہ نے چاہا اپنے محمد کو اور جسے اللہ نے چاہا اسے غیب کے علوم پہ جتنا چاہا متعلق کر دی تو اس لیے ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے پروردگار عالم جل عمل کی توفیق عطا فرمائی کوئی سوال ہے